أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الذنب بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أحبكم أن يأكل أخيه ميتا فكرهتموه. الله سبحانه وتعالى ما تعرف في أي إيمان ورد يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الزنا تم زيادة گمان کرنے سے بچو کیونکہ بعض گمان گناہ ہوتے ہیں. ولا تجسسوا اور تم کسی کی جاسوسی نہ کرو. ولا یغتب بعضکم بعضا اور تم میں سے کوئی آدمی کسی آدمی کی غیبت نہ کرے. کوئی آدمی اس بات کو پسند کرتا ہے کہ وہ اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھائے تو تم اسے ناپسند کرو. اس آیت میں ایک صالح معاشرے کی تشکیل کے لیے بنیادی طور پر جو چیزیں ضروری ہیں ان چیزوں کی طرف رب العالمین نے رہنمائی کی. اگر ہم چاہتے ہیں کہ بہترین معاشرہ قائم ہو اور اچھا معاشرہ قائم ہو جہاں کسی کا کوئی حق نہ مارا جائے, کسی کے حق کی کوئی جو ہے حق تلفی نہ ہو, تو اس کے لیے اللہ رب العالمین نے مومنوں کو چند باتوں کا حکم دیا ہے. پہلی بات یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے حکم دیا ہے کہ زیادہ تم گمان کرنے سے بچو. یا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن, اے ایمان والوں تم زیادہ گمان کرنے سے بچو کیونکہ بعض گمان گناہ ہوتے ہیں. بدگمانی معاشرے کی بہت ہی بدترین چیز ہے, اور جب بدگمانی دلوں کے اندر پیدا ہو جاتی ہے تو پھر ایک انسان عمارت پر عمارت کھڑی کرتا چلا جاتا ہے, اور پھر اس کے دل میں جو شکوک اور شبہات پیدا ہوتے ہیں ان بدگمانیوں کو لے کر کے جو ہے پھر ان کو عملی جامہ پہنانے کی کوشش کرتا ہے. اس لیے اللہ رب العالمین نے بدگمانی کرنے سے بدگمانی کرنے سے اللہ رب العالمین نے روکا ہے, منع کیا ہے کہ زیادہ تم بدگمانی مت کرو. کوئی بھی مسلمان ہے, کسی مسلمان کے بارے میں وہ بدگمانی کرتا ہے اور اس کے بارے میں برے خیال اپنے دل میں پالتا ہے کہ وہ ایسا ہے وہ ویسا ہے اور اس طرح سے اس نے ہمارے بارے میں ایسی بات کہی ہے, تو اسی کو لے کر کے جو ہے پھر وہ گناہ کا کام کرتا ہے اور نافرمانی کا کام کرتا ہے, اور پھر جو ہے اللہ رب العالمین کی معصیت کا کام کرتا ہے. تو کسی بھی مومن کے بارے میں گمان کرنا چاہیے تو اچھا گمان کرنا چاہیے, بدگمانی نہیں کرنی چاہیے. بدگمانی ایک بہت ہی بری صفت ہے, بہت ہی بری خصلت ہے اور بہت ہی بری عادت ہے. اس لیے اللہ رب العالمین نے اس چیز سے روکا ہے اور منع کیا ہے. ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم فوراً جو ہے ہر شخص کے بارے میں برا خیال ظاہر کرنے لگتے ہیں, برا گمان کرنے لگتے ہیں, اور معمولی سی معمولی چیز کو لے کر کے جو ہے اس کے بارے میں کوئی اچھا تاثر دینے کی کوشش نہیں کرتے ہیں, اچھا خیال جو ہے ظاہر کرنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں. کوئی ایک بات معلوم ہوئی چاہے وہ بات اچھے غلط کیوں نہ ہو, لیکن ہمارا مزاج یہ بن چکا ہے کہ اب چونکہ اس کی طرف سے ایسی بات سنی گئی ہے اس لیے اب اس کے بارے میں ہمارا جو گمان تھا وہ اچھا نہیں تھا, اور اب اس کے بارے میں ہمارا گمان جو ہے برا ہو گیا ہے. تو لہٰذا برے گمان سے مومنوں کو بچنے کا اللہ رب العالمین نے حکم دیا ہے. کوئی بھی مومن جو ہے کسی مومن کے بارے میں کسی مسلمان کے بارے میں برا گمان نہ کرے, برا خیال نہ کرے اور پوری بات اس کے بارے میں نہ سوچے.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم, کیونکہ یہ برے گمان جو ہوتے ہیں بہت ہی زیادہ جو ہے گناہ کے کام ہوتے ہیں. ان بعض الظن إثم على تجسس, صالح معاشرے کی تشکیل کے لیے اور ہم چاہتے ہیں کہ اچھا معاشرہ قائم ہو, کسی کا کوئی حق نہ مارا جائے, تو اس کے لیے بنیادی طور پر جو پہلی بات ہے وہ یہ ہے کہ ہم ہر مسلمان کے بارے میں اچھا گمان کریں. دوسری جو چیز ہے ولا تجسسو, اور کسی کے ہم ٹوہ میں نہ لگیں, کسی کے ہم جاسوسی میں نہ لگیں, کسی کے ہم جاسوسی نہ کریں کہ کون آدمی کہاں جا رہا ہے, کیا کر رہا ہے, کیا نہیں کر رہا ہے, اور فلاں گھر کی جو بہو بیٹیاں ہیں وہ کہاں جا رہی ہیں, کیا کر رہی ہیں. ہم اس ٹوہ میں نہ پڑیں, ہم اس کی جاسوسی میں نہ لگیں, اور ہم اس کے پیچھے نہ پڑیں. اللہ رب العالمین نے اس سے بھی منع کیا ہے اور اس سے بھی روکا ہے. اگر ہم کسی کے پیچھے لگیں گے, کسی کی جو ہے جاسوسی کریں گے, کسی کی جو ہے مخبری کریں گے, یہ بہت ہی بڑا گناہ ہے. ایسا گناہ ہے جس کی وجہ سے معاشرہ تباہ ہوتا ہے, معاشرہ برباد ہوتا ہے, ایک دوسرے کا جو ہے حق مارا جاتا ہے, اور پھر لڑائی جھگڑے کی نوبت آتی ہے. اس وجہ سے اللہ رب العالمین نے اس گناہ کے کام سے بھی مومنوں کو روکا ہے, منع کیا ہے. ولا يغتب بعضكم بعضا, تیسری جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ کوئی آدمی کسی آدمی کی غیبت نہ کرے اور کسی کی برائی نہ بیان کرے. یہ غیبت جو ہے بہت ہی بڑی اور بہت ہی جو ہے اہم بیماری ہے جو معاشرے کے اندر پنپ رہی ہے, اور اتنی زیادہ پنپ چکی ہے کہ اس کا ختم ہونا جو ہے بہت ہی زیادہ مشکل نظر آ رہا ہے. اس لیے اللہ رب العالمین نے اس سے بھی منع کیا ہے. ولا يغتب بعضكم بعضا, اور اللہ رب العالمین نے پھر اس عظیم گناہ سے اس طریقے سے جو ہے روکنے اور روکا ہے. ولا يغتب بعضكم بعضا يحب احدكم ان ياكل لحم اخيه ميتا, یا تم سے کوئی آدمی اس بات کو پسند کرتا ہے کہ وہ اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھائے, بتائے تمہوں تو تم اسے نہ پسند کرو گے. کسی مسلمان کی غیبت کرنا اور کسی آدمی کی غیبت کرنا گویا کہ وہ مرے ہوئے بھائی کے گوشت کھانے سے کھانے کے برابر ہے. اس لیے اللہ رب العالمین نے اس سے بھی منع کیا ہے, اس سے بھی روکا ہے. تو ہم اگر یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے معاشرے کے اندر, سماج کے اندر سدھار ہو اور اچھا معاشرہ ہو اور پرامن معاشرہ ہو اور چاروں طرف جو ہے امن کا مظاہرہ ہو, کسی کا کوئی حق نہ مارا جائے اور کسی کی جو ہے حق تلفی نہ ہو, تو اس کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ ہم کسی مسلمان کی غیبت نہ کریں اور کسی آدمی کی جو ہے کیا کر کے کسی آدمی سے اس کی برائی بیان نہ کریں کہ فلاں آدمی جو ہے آپ کے بارے میں یہ کہہ رہا تھا اور فلاں جو ہے آپ کی برائی بیان کر رہا تھا, فلاں یہ کہہ رہا تھا, فلاں وہ کہہ رہا تھا. یہ بہت ہی بڑا گناہ ہے, اس گناہ سے بھی اللہ رب العالمین نے روکا ہے اور منع کیا ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین تمام لوگوں کو کسی کی جاسوسی کرنے سے, کسی کی غیبت کرنے سے, کسی کی چغلی کرنے سے, یا اس طریقے سے جو ہے کسی کے بارے میں برا گمان کرنے سے محفوظ رکھے. آمین.